نحمد ونصلي على رسول الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. محترموا حاضرين، تو قرآن کریم طالبانوں، زنانوں، ناریناؤں، معشمانوں، زوانانوں، مشرانوں، تاتٹوب تو معلوم ادا چلی دے کہ دا اللہ دا کتاب درسونا کی گی سبق دا سڑو دی روزانہ، سبق زنانوں دی روزانہ پدا کور کے صدا افتی دی افتواری دانن چکم ختم دے دا دنانو ختم ہو دو شپگو کام دے شروع کرو دیر دلی دیر دلی پوری دا ختم تا گل گل تم تا دانک پنجاب تم تا چکم دا کی دیر خلق ہو دے دلی دا دیو دا دیر دلی دا خلق دا گل گل تم پا گلیر خلق راگ دے چی گل گل تا دنگو آتا دس گلتی مزا سے مسلسل آدھا نم خلق رائے گلے دے دارا کے دمردان نم خلق رائے گلے دے رستم نم خلق رائے گلے دے چاک صدینا چاک پیر اور پیڑا کا خلق رائے گلے تبلیر در پورد دے درس دا چہرے دے زنان دا دا اللہ احسان چپ چاہوشی دو خدے پاک اگر دخبر کتاب فهم عطا کی اگر دا سباب برابر دی خدے پاک دا تیم پورشی جو سڑے پڑے کی بات ہو رو دے اپار دے کوئے کی تو قانون دا اللہ تک کر دے بعد خبرے اللہ ملے پڑے کی اچھو دیدی بلکہ مگل اصلا چھ زناور دے مچھو دیدی ضرورت اشیان اگتا تو کو دے زناور چھ پیدا چھ دخپل نور مولان دے پخپلہ باندی تو سوکے مطلب ہے آپا دے کئی نمز انگر کی پیدا چھ دے چھرگی بچی چھ پیدا چھ دے چھنچوڑی بچی تو پھر مطمئن ڈھونگی ہوئی دغم علم دے دغا علم اللہ دغا سے ورک کر دے دے باتی بچے چی پیدا چی بطا مرغابے دو بچے او دو بوتا اگر بکلابو ہوئی مکم لوبی ہو دو دکا علم اللہ غیر دغا سے ورک کر دے بغیر دو پوششنا خو یو دا اللہ دی کتاب علم دے دا مالا تی سکران نو خو اللہ دی دی پارا سے بار مکرر کردی دا اولنا پیغمبران میرا لیگل سر تقریباً یو لاکھ او سے چوبیس ہزار سو کم ہوئی سو زیاد ہوئی سو دری سو سر پاس ہوئی اللہ دے چلو پتہ چی سور پیغمبران را گلی دی خدا تو پیغمبران چی را گلو آگئی با خپلی خبری نکولی تر سو جو پیغمبر تو دا اللہ کتاب نور آگلی اگر خپر خبر نکولا اکر دمگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلویخ کالا دا قرآن نمخ کے چی سلویخ تو کالو شو نبیار بر قرآن نزول شروع شد دینا مکی نبیار دام دین خبر گی که خبال دین کو موزون هم کو دا روجین دیو سه چر دا دکه دقا عرب خود دین ابراهیمی بادی آقای زان دا پا دین ابراهیمی دکه دا ابراهیم از دام اولا دا که تک چمون پختانا دا ابراهیم از دام اولا دا دا ابراهیم از دام دری خود دا ویدادو هم مشهوری وی یو سارا بی بی چه دن پختانو مورما ایو حاجر بی بی چی دارا دو مورما نو دیوار قومونو کی مسلمانان پا پستانو کی اپ عربو کی مماثلہ دیر دے دو بہادرے پا تو گوار جو گرے دو بہادران گوار دخوا خیٹ میر مستیا کی جو گرے خبی قربانی اور کئی جانی مالیر کسی مقبول دو دیادار دو قومہ نور کی خواہ لگ لگی پختان تک ریبن دیری نو دی دے خلق ہوتا اللہ پیغمبران پر آدھے گل نو پیغمبران و تزان خبر دو کو نبی علیہ السلام عمر کو موزبیم کو لیکن عرب و خلق و عرب موز کو دو قرآن ثابت دی جو اما کانا صلاتو عند البیتی اللہ مکان و تذبیان اللہ وی ندے موز مشرکان و بیت اللہ کے اللہ مکان و تذبیان مگر سوڑے ہو تاڑی سوڑی ویس کی سیٹھائی نگو تاڑی دادا
زودانه چې په بیت الله کې سیټه نه کولی یا یې تختان بود اخر کې د هغه عقیده غلطه وه دا یې عقیده د شرک وه د شرک تر هغې عمر چې دغه سوړي تاړي دی که هغه روجي دي که هغه هټ دی او که هر څه دي په بیت الله کې هغه دغه نه کولې لکه بیت الله د هغې ډېر لوی تعظیم و تعظیم کو حتی چې بیت الله عبادو محرام بې عزت دومره نه بودی د دې وجې بیت الله اصل بیت الله چې دا خطیب په بیت الله کې شامل دی که څوکی د تلي د یو کوټه په کې جدا ده داسې یو درې فوټه څلور فوټه دیوار ورته دی او بندو د دننه ورته تلی شي موږ عام خلک کړو هسې خاص خلک خو بیت الله هغه دغه د دننه بوځي خو دا الله زموږ دپاره کړی دی چېرته موږ خو په بومړه کې د چې هغه د شیان هغه بدبادشاهان وزیران ورته کلیدي بوځي نو عامو خلکو چې ښه ښه خلک علما وو عبتلی شو نو ای خدای پاک دا په وجود در کړی دا د الله د حکومت د لاندې ښکار شوی دی نو دا خطیب هم په کې شامل وو او دا ولې خطیب ته کټ شوی دی چې ای کله بیت الله جوړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیدایش ته لږه موده لږ بیت نبی صاحب ځواب وو ځواب وو خو د ادب ته نو ملا شوی رسالت په دغه دوران کې جوړې ده پیسې چې راجمه کړې حلالې پیسې په کې نه وو نو حلالې پیسې نور نه وي چې ټول پرې آباد شوی وي چې اسټیمیټ هغه وکړ دا دې وکړه نو ټول پیدا باندې دا ټوټې ته جدا کړه دا دا مستطیل وو اوس خو مربخ دی کنه بیت الله دا مستطیل کېدی دی کنه چې یو طرف ډوب دی بلې لنډي نو هغه یې هغه په دې بیت الله کې ارام پیسه ده لګوله دور د دې احترام نه کو نه به دې کې ټول تاړې څه دی وایي باندې اصل کې دا هغه یې هغه وروسته خدای پاک ټول تاړې لري حجونه به کول بخاری شریف کې حدیث راځي چې حج به کو په خانه دا هغه تلبیه موجوده په بخاری شریف کې لبیک اللهم لبیک لا شریک لک تر دې خو ټیک ده زموږ دا یو تلبیه ده دینا نه باب به نبی دا بده قد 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 بس بس دینا مخکې مده دینا مخکې مده ایوه مخکې الا شریکا تملکو هو ما ملک مگر آقا ایسا دار نشته چه تاو دا برا بارکر تاو دا اختیار رو رس پر اختیار نشته او تو باید بابا رو بارکر کر رو تو خدا دو ارد اللہ کی دا دا بخیر مشتان ہوتی دا ایلا شریکا تملکو هو ما ملک مگر آقا شریک ایسا دار نشته چه تاو دا اختیار رو رس پر اختیار نشته بیت اللہ دارن یقی بار دارن بنو به منخ دیوار کودی وجعلوا لله مما ترك الأنعام من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائهم وما سفارك سورة الأنعام أتم سفارك يوصل شبنك سفارك وجعلوا لله مما ترك الأنعام من الحرث والأنعام نصيبا أو قردوا مشركانه د فصل نه او د چارپاینو د ناورو نه حساب فقالوا ویلیها د سره دا راز دی فلا یتبعو الی الله فقد رضی الله تعالی وما کان الا فهو یتبع الى شرکائهم اکم ایسا چه اللہ دا اغا دی صدر و ترسیگی سا ما احبون دیر بد دی آغا چی دیئے کری دو خدای مانا کنی مانا باران ورون که بیم خدای مانا وده انسان تو من نظلم سمای مانا او که تخول گیل مشکانا چه زوب باران راو رایی لیکول نرلا خام خواهی چه اللہ وده انسان تو من نظلم سمای مانا فاقی عبیل عربا در موتی ها که تپوت وی که جی باران سوت راو رایی ابی آگی نبا درمونی سوت کئی دو دے بورو نلہ لام دا تاکید دو تاکید ساکید سقیلا اور اما پیوی گی خام خواهی با خام خواهی چه اللہ ولی انسان دو من خلق من خلق سماوات الارض او که تپوت که دو مشرکانا چه اسمان از مکا چه پیدا کردی دو دے بورو نلہ خام خواهی چه اللہ مالا فی مانا کنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر چه نور در مکی مشرکان ہوئی عبادات کو
لیکن نبی اکرم بیان نه ده کړی څوک دا نشي ثابتولی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته توحید بیان کړی په خپله خو واحد و هر پیغمبر واحد وي بې پیدایشي واحد وي چې دی د مور په خېټه کې دی پیغمبر وي دی چې پیدا شي دی پیغمبر وي نبی وي توڑتا ہوں تمہیں بیان کروں گا کیونکہ کچھ جگہوں پر گرگٹ سے آئے ہوئے ہیں بہت دور سے ٹھیک ہے دس بجے کے بول دوں گا بات میں یہ کر رہا تھا یہاں پر میں جو بات کی یہ بات میں کر رہا تھا کہ اللہ تعالی نے اپنی مخلوق کو سدھارنے کے لیے راہ راست پر لانے کے لیے ہمیشہ سے پیغمبروں کے بھیجنے کا انتظام کیا اور ساتھ ان کی کتابوں کو بھی بھیجا بہت سے پیغمبر آئے ہیں شمار سے باہر ہیں یقینی بات کوئی بھی نہیں کر سکتا تہمینی بات ہے کوئی کہتا ہے ایک لاکھ سے کم ہے کوئی کہتا ہے زیادہ ہے اللہ کو پوری پوری معلومات ہیں میں یہ بات کر رہا تھا قرآن کی شوق دلانے کے لیے میں ایک بات کر رہا تھا کہ اگر اللہ چاہتا تو اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا کہ اللہ ہر ایک انسان ہر مسلمان کے دل میں قرآن کریم کا علم ڈال دیتا جیسے باقی چیزیں اللہ تعالیٰ نے مخلوقات کو ویسی دی انسان تو چھوڑو جانور کو بھی بے باقی چیزیں دی ہیں جس پر وہ چل رہے ہیں سمجھے جیسے چڑیا کا بچہ پیدا ہو جائے تو اپنی لیے رزق کا تلاش کر رہے ہیں کر رہے ہوتے ہیں اسی طرح جانور کا بچہ تو اپنی ماں کے تھنوں کو جا کر جنگل میں بھی ہو وہاں تو اس کو معلوم ہوتا ہے اس کے دل میں اللہ نے ڈالا ہوا ہوتا ہے کہ تمہارا رزق یہاں پر ہے اس طرح بطخ کا بچہ مرغابی کا بچہ بچہ پیدا ہو کر تم اس کو پانی میں ڈالو وہ تیرتا ہے اور انسان 40 سال کا ہو 30 سال کا ہو لیکن نہیں تیر سکتا جب تک وہ سیکھا نہ ہو تیرنا تو باقی چیزیں اللہ تعالیٰ نے ایسی ہی دی ہے انسانوں کو تو یہ کوئی مشکل کام نہیں تھا کہ قرآن کریم بھی ہر مسلمان جب لا الہ الا اللہ کہہ لیتے تو اس کے دل میں قرآن کریم کو بٹھا لینا مشکل نہیں تھا اللہ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے وہ تو کن فیکون ہے اذا قضى امرا فانما يقول له كن فیکون جب کسی کام کی کرنے کا ارادہ کر لیتا ہے ارادہ تو اس کو کہتا ہے ہو جا تو ہو جاتا ہے یہ ہو جا کا لفظ بھی علماء نے لکھا ہے یہ ہمارے سمجھانے کے کن کا لفظ ہے اللہ کے لیے کن کی ضرورت بھی نہیں کہ وہ کن کا ہے سمجھ گئے بلکہ جب ارادہ کر لیتا ہے تو کام فوراً ہو جاتا ہے اللہ کے لیے کچھ مشکل نہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے ہماری اور آپ کی آزمانی کی لیے پیغمبر بھی بھیجے پیغمبر کے بھیجنے کی بھی ضرورت بھی نہیں تھی 30 سالوں سال کو علم دے لیتا لیکن پھر امتحان نہ ہوتا یہ بھی ایک امتحان ہے پیغمبر پر بھی امتحان تھا کہ وہ کیا کرتے ہیں تم کہو گے امتحان تو اس کا ہوتا ہے جو جس کا جانچنا مطلب تو پیغمبر کا امتحان جانچنے کے لیے نہیں تھا ان کا امتحان تھا رفع درجہ ان کو درجے بڑھانے کے لیے اور ہمارا امتحان ہوتا ہے یہ بھی اللہ کو معلوم ہے لیکن یہ امتحان ہم کو اس لیے لیا جاتا ہے کہ قیامت کے دن اسی امتحان میں فیل ہونے کی وجہ سے ہم کو سزا ملے گی دنیاوی امتحان میں پاس ہونے کی وجہ سے ہم کو وہاں پر درجے ملے گی سمجھ گئے تو دنیا میں تقریباً کتابیں بھی 104 آئی ہوئی ہیں جن میں سے 100 صحائف ہیں صحیفے ہیں ان کا پتہ نہیں چلتا کن کن پیغمبر پر آئے ہیں صرف 2 پیغمبر کے نام قرآن کریم میں موجود ہیں صحب ابراہیم اور موسیٰ ابراہیم علیہ السلام کی صحیح پر موسیٰ علیہ السلام کی صحیح پر باقی کی کسی کا نام نہیں لیا خدا کو معلوم ہے کن کن پر آئے ہیں لیکن یہ 4 بڑے بڑے کتابیں جو معلوم مشہور ہیں تورات موسیٰ علیہ السلام پر زبور داؤد علیہ السلام پر انجیل عیسیٰ علیہ السلام پر اور قرآن کریم نبی علیہ السلام پر اتارے گئے ہیں یہ کس لیے اتارے ہیں سب سے پہلے کہ ہم کو اللہ کا معرفت حاصل ہو جائے کہ ہم اللہ کو پہچانے ویسے تو اللہ تو مکہ کے مشرک بھی اللہ کو مانتے تھے اللہ کو ایک بھی مانتے تھے لیکن وہ پہچانتے نہیں تھے اگر اللہ کو پہچانتے تو بیچ میں واسطے نہ رہتے مکہ کے مشرک کیا کہتے تھے وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ
ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله ويعبدون من دون الله وربارك كرتے مكي کے مجد اللہ کے سوا ما ان کی لا يضرهم جو نہ نقصان دے سکتے ان کو اگر عبادت نہ کریں گے ولا ينفعهم اور نہ فائدہ دے سکتے ان کو اگر ان کی عبادت کریں ويقولون اور کہتے ہیں هؤلاء شفعاؤنا عند الله یہ حضرات یہ لات اور یہ عزا یہ منات اور یہ حبر شفعاؤنا عند الله ہماری شفاعت ہی اللہ کے ہاں ہم بہت نیچے ہیں اللہ بہت اونچی ذات ہے تو بیچ میں وسیلے تو ہونے چاہیے جیسے آج کل کہتے ہیں تم جج کے پاس جاتے ہو تو وکیل نہیں پکڑتے تم بادشاہ کو ڈائریکٹ پہنچ سکتے ہو بغیر وزیر کی بیچ میں لانے کی بھائی اللہ اللہ ہے اور بادشاہ دنیا کا ہی انسان ہے اور جج بھی انسان ہے اللہ تعالیٰ اور تمہاری بیچ میں وسیلے مسیل نہیں چلتے وہ عالم ہو میں تم ان اچھا کو من الارض وان انتم واعلنوا بكم ان اچھا وان انتم اكلت یعنی اللہ کو تم اللہ کو اس وقت سے معلوم ہو جس وقت انہوں نے تم کو زمین سے پیدا کیا جب تمہارا بابا آدم بابا کو پیدا کیا ہمارے بابا کو اس وقت سے بولی پہ بھی جاتا تھا اس کو بھیجا تھا اس کو بھی سارا کیونکہ سارے مخلوقات کا ریکارڈ جو ہے دنیا کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے لکھا گیا ہے لوح محفوظ میں جب قلم پیدا کیا اللہ نے تو قلم سے کہا اکتب لکھو تو قلم لکھا کیا لکھو اللہ نے کہا بما کان ما یکون جو ہوا وہ بھی لکھو جو ہوئے گا قیامت تک وہ بھی لکھو تو ساری چیزیں لکھی ہوئی میری بھی تیری بھی اور گجار بھی لکھا گیا تھا کہ جہنمی ہے اور ابو بکر صدیق بھی لکھا گیا کہ جنتی اور صحابی ہے عمر فاروق بھی لکھا گیا تھا سمجھ گئے عثمان غنی بھی لکھا اور بعض شیبہ بھی لکھے گئے کافر ہیں ابھی تم سوال کرو جب لکھے گئے تو ان کا کیا قصور ہے وہ تو پہلے سے لکھے گئے نہ اصل بات ہی نہیں ہے اللہ نے ایسے کسی کو تخماری نہیں کی کسی کو جنت لکھا کسی کو جندو نہیں لکھا بلکہ اللہ کو معلوم تھا کہ ابو جہل فلانی زمانے میں پیدا ہوگا اور اس کو میرا پیغمبر آخری آئے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پیغام پہنچائے گا میرا وہ دیدہ دانستہ ضد انار کی وجہ سے اس کو چھوڑے گا نہیں سنے گا نہیں مانے گا تو اللہ نے اس کا عمل اس کی پیچھے لکھا اور اس کے حساب سے جہنم میں جائے گا یہی لکھا ہے اور یہ بھی اللہ کو معلوم تھا کہ بکر صدیق بھی اس زمانے میں ہوگا اس کو جب پیغام پہنچے ایک دم وہ کھائے گا امن اور صدقہ عمر فاروق کا بھی اس کو معلوم تھا اللہ کو کہ عمر فاروق کے زمانے تک خلاف کرے گا اور پھر وہ اللہ تعالیٰ کا فضل بھروئے گا وہ ایمان لے آئے گا یہ ساری چیزیں لکھی تھی تو دنیا کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے ابھی دنیا کے پیدا ہونے کا کتنا زمانہ ہوئی نہیں معلوم ہے دنیا کی پیدا ہونے کا زمانہ معلوم نہیں ہے کتنا ہے بعد وہ کہتے ہیں 10,000 سال کہتے ہیں کہ آدم ہم کہتے ہیں 10,000 سال آدم انسان کی پیدائش کی ہوئی ہے دنیا کی پیدائش کا زمانہ معلوم نہیں ہے ابھی سائنسدانوں نے کچھ ڈانچے ایسے نکالے ہیں کہ اس پر جو تحقیق ہے تو کہتے ہیں کہ یہ ڈانچہ 50,000 سال پہلے کا ہے یہ ڈانچہ 1 کروڑ سال پہلے کا ہے یہ ڈانچہ اتنے زمانے کا ہے تو بعض لوگ انکار کر دے کہتے ہیں کہ دنیا کو تو ابھی 10,000 سال ہوئے نا دنیا کی پیدائش کا پتہ نہیں چلتا کب پیدا کیا اللہ نے البتہ آدم علیہ السلام کی پیدائش کے ایک انسان کی پیدائش کا 1,000 سال ہو یہ مطلب ہے سمجھ گئے ایک تقدیر ہماری لکھی گئی سب سے پہلے دنیا کی پیدائش سے پہلے وہ لوح محفوظ میں لکھی گئی میرا بھی تیرا بھی سب کا اور ایک تقدیر ماں کی پیٹ میں ہم نے ہماری لکھی گئی یہ پھر اللہ نے فرشتے کو حکم کیا ہر ایک کا میرا بھی تیرا بھی اور سب کا کس کی عمر لکھو جیسے میرے اس بھائی نے بھی کہا ابھی تم کو اشارے اشارے میں بات بھائی کہی تو کب جائے تو کب جائے
ریگی کا ہے کہ ہمارا بھائی تھا اس نے تم کو کچھ اچھی بات کی, بہت مختصر سے لے کر اچھی تھی. اس نے ایک بات بھی دیکھی کہ جب وہ بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو اس کے لیے چار باتیں لکھی جاتی ہیں. تو تم کو نہیں کہ حدیث ہے, لیکن بلا بہرحال حدیث ہے. ماں کی پیٹ میں چار باتیں لکھی جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہتا ہے کہ اس کے لیے اس کا عمر لکھو, 100 سال ہے, 30 سال ہے, 20 سال, جتنے بھی ہے. اللہ کو معلوم ہے کہ اس کو کتنا عمر اس کے لیے بہتر ہے, اس کے لیے کتنا بہتر, میرے لیے کتنا بہتر ہے, کہ اس کے لیے کتنا. اللہ کو سب کچھ معلوم ہے. تو اللہ تعالیٰ نے حکمت کے تقاضے سارے کی عمر وہ لکھ لیتا ہے, کتنا عمر لکھو. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس کا رزق لکھو. رزق کے بارے میں بھی اللہ کو معلوم ہے کہ اس کے لیے کتنا چاہیے اس کے لیے, کیونکہ بعض لوگ کو زیادہ رزق دو تو اچھے ہوتے ہیں. حدیث کا مطلب بھی ایک دوسرا حدیث ہے, کسی کو کم رزق دو تو اس کے لیے وہ اچھا ہے. اگر کم والی جو اللہ کو معلوم ہے کہ اس کے لیے کم رزق ٹھیک ہے, اگر اس کو زیادہ کر تو خراب ہو جائے. اولا بسط اللہ اور اس کے لیے عبادی لے بغو فی الارض. سورت شورا میں تم ان شاء اللہ پڑھو گے, اور جس دن قرآن پڑھ ان کو معلوم ہے, انہوں نے پڑھا ہے. اور اگر اللہ بڑھا دے, پھیلا دے اپنے بندو کے لیے, ہر بندے کے لیے رزق کے مال زیادہ کر, لبغو فی الارض, وہ سرکشی کرے گی دنیا میں, سمجھے. تو اللہ کو معلوم ہے کہ کس کے لیے کتنا رزق چاہیے, وہ بھی لکھی جاتی ہے. تیسری بات لکھی جاتی ہے اس کا عمل, کہ کیا کرے گا, نیک عمل کرے گا یا برا عمل کرے گا. یہ تو یہی وہ نقطہ ہے نا, اللہ کو پہلے سے معلوم ہے کہ یہ کرے گا, مجاہد یہ کرے گا اور ابو بکر سے بھی یہ کرے گا, تو بھی لکھی جاتی ہے. پھر اللہ فرماتا ہے فرشتے کس کی لیے ٹھکانا بھی لکھو, جنت یا جہنم, کیونکہ اللہ کو معلوم ہے کہ مرتے دم تک یہ شرک پر ڈٹا رہے گا, شرک پر ڈٹا رہے گا, تو اس کے لیے جہنم لکھا. اور اللہ کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ آدمی جنت میں جائے تو اس لیے جنت لکھا. ایک دوسرے حدیث کا مضمون ہے, یہ حدیث پھر میں اس کو آتا ہوں, لیکن بیچ میں ایک حدیث اس حدیث کی سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایک آدمی جنت کا عمل کرتا ہے, کرتا ہے, کرتا ہے, ایک بارش جگہ جنت کو رہ جاتا ہے اور تقدیر سامنے آ جاتی ہے, اور یہ جہنم کا کام کر کے یعنی مردی سے تھوڑا دیر پہلے اور جہنم جہنم بن جاتے ہیں. اور ایک آدمی سارا عمر جہنم کا کام کے کام کرتے رہتے ہیں, شرک اور بدعت وغیرہ وغیرہ, اور ایک بارش جگہ بھی جہنم کو رہ جاتی ہے مرنے سے پہلے تھوڑی سی وقت, وہ کام کر رہے جو جنت کا ہے تو جنت میں پہنچ جاتا ہے. یہ نبی اسلام نے یہ تقدیر بیچ میں آ جاتی ہے. وہ پہلے آدمی جو میں بیان کر رہا تھا کہ جب یہ ساری چیزیں نبی اسلام نے فرمائی تو ایک صحابی نے عرض کیا رسول اللہ پھر ہم اللہ کے اس لکھی پر توکل کیوں نہ کریں, مطلب یہ کہ ہم عمل کیوں کرتے. پھر نبی صاحب نے کہا کل میسر لما ہونے پر ہوں, ہر ایک جو ہے ہر ایک آدمی میسر آسان کی گئے لما اس کام کے لیے, خلق کرو جس کے لیے پیدا کیے گئے. کسی کو جنت کے لیے پیدا کیا اللہ کو معلوم تو جنت کے کام لازمی بھی کرے گا, کسی کو جہنم کے لیے پیدا کیا اللہ کو معلوم ہے کہ جہنم بھی ہوگا تو اس کے لیے وہ آسان کیا گیا. اور اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قلم خشک ہو گیا یعنی قلم تقدیر میں کبھی زیادہ کی تبدیل نہیں ہو سکتی. تو باہر آدمی مرکی کے مشرق کی بات کر رہا تھا, وہ کہتے تھے ہاں اللہ شفا من اللہ, یہ حضرات ہمارے سفارش ہیں اللہ کے ہاں. جیسے آج کل لوگ کہتے ہیں کہ اب میں کہتے کرتا تو ہر ایک کام اللہ ہی ہے, لیکن یہ بیچ میں ہمارے واسطے ہیں, کیوں جج کے پاس جاتے ہو تو وکیل نہیں پکڑو گے, بادشاہ کے پاس ڈائریکٹ جا تک تو وزیر نہیں کہو گے. ہم کہتے ہیں بھائی جج تمہیں نہیں پہچانتا نا, تو اس کو پورا پتا ہے کہ اس کا معاملہ کیا ہے, یا تم پر کسی نے ظلم کیا ہوگا تو تمہارا وہ ظلم بیان کرو, تم بیان نہیں کر سکتے جج کو, تمہارا زبان نہیں سمجھتا یار, سمجھ گئے. تو تمہارا وکیل اس کو بتاتا کہ میرے موقع پر جو ہے ظلم ہوا, یا تم نے کسی پر ظلم کیا ہوگا تو اپنے وکیل سے تم نے کہنا ہے کہ میں نے ظلم تو کیا لیکن مجھے بچانا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے لیے بھی ایسا اللہ کو نہیں معلوم ہم کیا میں ظلم کیا یا پر ظلم ہوا, ہماری اللہ کو ضرورت نہیں ہے بھائی بیچ کے واسطوں کی. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون,
اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے، سمجھ گئے؟ ہاں شفاؤں نے اللہ، یہ ہماری سفارش ہے اللہ کے یہاں، اس کے آگے اللہ فرمایا قل اتنبئون اللہ بما لا اعلم فی سماوات ولا فی الارض، تم اللہ کو خبر دیتے اس کام کا جس کا اللہ کو پتہ نہیں ہے، یہ کہ اللہ کو تم نے انجانا سمجھا ہوا ہے، وہ اعلم بكم اذ انشاکم من الارض و انتم اجنۃ فی بطون امہاتکم، جب تم ماں کے پیٹ میں بچی تھی چھوٹی سی 3 کلو 2 کلو، اس وقت بھی اللہ کو سب معلوم ہے، تو اسی مسیلے یہ بیچ میں جو ہے یہ مکی کے مسلموں کے عادات تھے، انہوں نے گندگی پھیلائی، اور اسی طرح اللہ اس زمانے میں جو یہود تھے انہوں نے بھی کہا تھا کہ نحن ابناء اللہ واحباؤہ، ہم اللہ کی چہیتے، یعنی ہم بہت بڑے بڑے لوگوں کی اولاد ہیں، لہذا ہم کو امر سفارش کرے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، تو ان کے لیے اللہ نے فرمایا تلک امت قد خلت لہا ما کسبت لکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون، یہ گروہ جو پیغمبر کا جو تم کر کے ہمارے بڑے پیغمبر دیا ہوئے تھے وہ تو گروہ کا چلا گیا، لہا ما اس گروہ کے لیے وہ ہے جو انہوں نے کیا، اس کا میرے دوستوں ولکم ما کسبتم تمہارے وہ جو تم نے کیا ہے جو تم نے کیا، تو بہرحال بات میں یہ کر رہا تھا کہ اللہ تعالی کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا کہ قرآن کریم ڈائریکٹ ہمارے سینوں میں ڈال لیتا، لیکن پھر ہمارا امتحان نہ ہوتا، پیغمبر کا امتحان یا ہمارا آج کل ہم جو جنہوں نے قرآن سیکھا، ہمارا امتحان اس پر ہے کہ ہم لوگوں کو یہ پہنچاتے ہیں نہیں، پیغمبر کو اللہ نے قرآن دیا، پیغمبر اسے ایک پیسہ بھی نہیں دیا، پیغمبر اسلام سے نہیں دیا، پیغمبر اسلام نے قرآن بیان کیا صحابہ کو، ایک پیسہ کسی سے نہیں دیا، صحابہ کرام نے تابعین کو قرآن بیان کیا ایک پیسہ ہی نہیں دیا، تابعین نے تبع تابعین کو بیان کیا الگ کتاب قرآن، کسی سے ایک پیسہ نہیں دیا، تابعین نے اپنے شاگردوں کو 8ویں صدی تک کوئی قرآن پر پیسہ نہیں لیتا تھا، کیونکہ یہ عمل جو ہے یہ آخرت کے لیے، یہ عمل آخرت پہ، ہمارا شیخ رحمت اللہ علیہ بڑا احشم قرآن مولانا العلامہ محمد طاہر پنجپیری، جس کو پنجپیری کہتے ہیں پنجپیری، وہ ایک مرتبہ بیان کرتے تھے حمادو ڈیرے مردان کے پاس ایک گاؤں ہے، وہاں وہ تقریر کر رہے تھے، تو اس کا تقریر تو اس طرح ہوتا ہے قرآن کی تقریر جب کرتا ہے آدمی قرآن سے تو وہ آدمی کے دلوں پر اثر ڈالتا ہے، یہ تو دلوں کے لیے قرآن ہے نا، جب تم اس کو پڑھو گے صحیح اپنے دل سے پڑھو گے تمہارے دل میں ہوگا تو دوسرے کے دل پر دستک دیتا ہے ایسے، تو ایک خان صاحب تھا وہ سن رہا تھا، جب قرآن اس نے بیان ختم کی تو خان صاحب آ گئے، تو اس نے تقریباً 70 سال پہلے کی بات ہے، 70 سال پہلے، تو اس کو 100 روپیہ، اس وقت یہ سب نوٹ ہوتے تھے 100 روپے کے، 100 روپے کا نوٹ اس کو شیخ رحمت اللہ کے دینے دینا چاہا، شیخ نے کہا نہیں، کہتا ہے کم ہے، شیخ نے کہا ہاں کم ہے، دوسرا نوٹ نکالا 200 کر دی، یہ اس وقت کی بات ہے، بڑے بڑوں سے پوچھ، اس وقت 60-70 روپے کی گائے ملتی تھی اور کوئی 100 روپے کی بھینس ملتی تھی، اور اس وقت 30-25 ہزار پر بس ملتی تھی، بس ملتا تھا نا، یہ مہنگائی نہیں تھا اس وقت، تو شیخ قرآن کو جب 200 کی میں شیخ نے کہا نہیں، کہتا ہے کم ہے، شیخ قرآن نے کہا ہاں کم ہے، وہ نے تیسرا نوٹ لکھا نکال کے دار کیا، ہاں شیخ نے کہا ہے نا، کہتا ہے کیوں کم ہے، شیخ نے کہا کم، چوتھا جب لگا اور وہ شیخ کو دینے لگا، شیخ نے کہا نا، کہتا ہے کم ہے، شیخ نے کہا ہاں کم ہے، کہتا ہے کتنا دوں، شیخ نے کہا 1 لاکھ، یہ زیادہ نہیں شہر جنت کرنا، کچھ بھی نہیں، یہ تو جنت کی قیمت ہے، یہ تو جنت کی قیمت ہے نا، تم کو 1 لاکھ پر جنت کی جنت جو ہے مفت میں ملتا ہے، یہ سودا تو سستا نہیں ہے، کہتا ہے جی مولوی صاحب کو جب ہم 5 روپے لے رہے تو اچھلتا خوشی ہوتے، اور شیخ نے کہا سر میں مولوی کو پتہ چل گیا ہے کہ انہوں نے جنت کمائے ہوا ہے، ابھی عمل اس سے زیادہ ہو چکا ہے، تو زیادہ عمل لوگ ایسی بھی پھینک دیتے ہیں نا،
جب مجھے پیپا تجر جائے کہ میں جنت میں نے حاصل کیا تو پھر میں بھی تم سے 5 روپے بھی لوں گا، 1 روپے بھی لوں گا، صرف روٹی پر بھی تم کو قرآن دے دوں گا۔ یہ تو جنت ہے، ہر جزا احسان الا الاحسان نہیں ہے، بدلہ توحید کے بیان کرنے کا، مگر جنت۔ اس پر تو جو ہم ابھی کام کر رہے ہیں جنت کے لیے کر رہے ہیں، تم بھی کس لیے آئے ہو؟ جنت کے معنی کے لیے نا، کہ کسی کو خوش کرنے کے لیے۔ کس لیے آئے ہو؟ جنت کے معنی کے لیے۔ میں کس لیے کر رہا ہوں؟ جنت کے معنی کے لیے۔ مجھے بھی پتہ نہیں، ہم ایک امید رکھتے ہیں اللہ سے کہ ہم یہ قرآن پڑھاتے ہیں تو اس پر ہم کو جنت ملے گی انشاءاللہ۔ اب اگر میں اس پر 2 روپے لے لوں تو جنت تو میں نے تم کو 10 روپے پر دے دیا، یا 20 روپے، 100 روپے، 1000، 1 لاکھ، یا 10 لاکھ پر۔ تو جنت کی قیمت لاکھ ہے، 10 لاکھ کروڑ ہے، قسم خدا کی یہ زمین و آسمان ساری نہیں ہے، یہ بھی جنت کی قیمت نہیں ہے، سمجھ گئے بات؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو اللہ کی کتاب بیان کرتے تھے، پڑھاتے تھے، اور اس وقت وہ بھی نبی علیہ السلام کو صحابی کہتے تھے، صحابی کہ یہ صحابیہ ہے، صحابی یعنی بے دین، ایک ہے صحابی، سواد ہے علم بے، یہ صحابی، صحابی صاحب سے مانا صحابی نبی علیہ السلام کے صحابہ، اور ایک ہے صحابی، سواد علم بے، یہ صحابی، صحابی دین سے نکلا ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ ان کا دین تو یہ تھا کہ بغیر وسیلے کو طالب جو ہے مدد نہیں کرتا، ہاں اولا شفعان ان اللہ ان اللہ، وہ کہتے کہ ہم ان کو خدا تو نہیں کہتے، لاکھ مدار موزا کو یہ ہماری سفارت ہے، تم کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے یہ لاکھ کسی فردی بت قانون میں نام نہیں تھا، بلکہ یہ ایک نیک انسان بول رہا ہے لاکھ بابا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے بخاری شریف جو اصف الکتب بعد کتاب اللہ، اللہ کتاب کے بعد صحیح کتاب بخاری شریف، صدوق کھلاتا تھا، یعنی حاجی کی خدمت کرتا تھا، جب یہ مر گیا تو لوگوں نے اس کی شکل بنائی، اور جہاں وہ بات کرتا تو وہاں کرتے تھے، کرتا تو وہاں پر تو دفن کر دے، اور وہ بت خانہ بن گیا۔ اسی طرح یہ مدا، یہ مدات لا مدات اور غزا، یہ بھی نیک عورت ہی تھی، یہ بھی نیک عورت ہی تھی، یہ یہاں پر بعض نیک عورتوں کی قبر، یہ شہیدہ ابا ہے اور یہ فلانی بی بی ہے، سمجھ؟ اس طرح اس وقت ان کی بھی تھی، کچھ مردوں کے جیسے لات اور حبر، حبر معلوم ہے حبر کون تھا؟ یہ آدم علیہ السلام کا وہ بیٹا ہے جس کو قابیل نے قتل کیا تھا، یہ شہید تھا، حب الحابیل ہے، قابیل اور حابیل کا واقعہ تم نے سنا ہے نا، کہ ایک ظالم تھا، اپنے بھائی کو قتل کیا، صورت مائدہ آدم اور 27 سنت اس میں اس کا تفصیل آ رہا ہے ساتویں پارے میں۔ تو اسی طرح یہ حب بھی ایک نیک انسان تھا، آدم اسلام کا بیٹا تھا، شہید ہو چکا تھا، تو انہوں نے یہ بنایا تھا کہ اس کے اندر کی روح ہے، ہم اس کو کہتے ہیں، اور وہ یہ اور ہمارا سوال آگے پہنچاتا ہے۔ تم کو معلوم ہے امام راضی رحمت اللہ علیہ 900 سال پہلے گزرے، پختون تھا، نزلن پختون تھا امام راضی، اس کی کتاب ہے تفسیر کبیر، 33 جلدوں میں ہے، اور جب وہ تفسیر شروع کر رہا تھا تو اس کے پاس کاغذ کے لیے پیسے نہیں تھے، قرض لے کر کاغذ خریدتا تھا اور لکھتا تھا، جب تفسیر مکمل کیا تو اتنی دولت اس کے پاس جمع ہو چکی تھی کہ شہاب الدین غوری کو اس نے قرض دیا تھا، شہاب الدین غوری کا درباری تھا، یہ شہاب الدین غوری بلکہ اس کا مرید تھا شہاب الدین غوری، تو شہاب الدین غوری نے جب ہندوستان پر پہلا حملہ کیا تو اس میں وہ ناکام ہوا، واپس گیا، کس لیے؟ کیونکہ اس کے پاس اب نشر ختم ہوا تھا۔ امام راضی نے کہا کیوں واپس آیا؟ کہتا ہے کہ پیسے ختم ہو، نے کہا ابھی حملہ کر رہا ہوں، پھر کہتا پیسہ نہیں، کہتا پیسہ میں دیتا ہوں۔ تو امام راضی رحمۃ اللہ علیہ نے بھیج دی، اللہ کی کتاب میں اتنی برکات ہے کہ میں نے کہا جب وہ تفسیر شروع کر رہا تھا اس کے پاس اتنی پیسے نہیں تھی، کاغذ بھی لیتا تھا اور قرض، لیکن جب تفسیر ختم کی تو اس کے پاس اتنی دولت تھی کہ وہ بادشاہوں کو قرض دیتا تھا۔ ہم یہاں پر جو آئے ہیں یہ
یہ ایک دن کہتا کہ ان کو گوریا خیر کہتے ہیں، یہ گوری خاندان والے ہو گئے سر، یہ چار سب یہ فبی تک کیا تھا کہ تقریب سارے سارے وہ گوریا خور گوریا خیر ہیں، سمجھے یہ اس کے ساتھ آئے ہیں شاہ مجید غوری. اس ملک پر دو بادشاہ آئے ہیں، ایک محمود غزنوی، وہ بھی ایک مسلمان بادشاہ تھا، 17 حملے کیے یہاں پر، لیکن وہ 17 حملوں میں اور یہاں پر اسلام کی قیام نہیں کی تھی، اللہ کو معاف کر دے، بس یہاں سے پیسہ بٹورا لے گئے، یہ تو سارے کیا کرتے ہو اس وقت، یہاں سے پیسہ اکٹھا کرتا تو لے جا کر غزنی کو آباد کرتا. ابھی غزنی پہ جاؤ، وہ پرانی والے آبادی تم دیکھو کہ کیسے اس دن جس طرح انگریز یہاں آئے تھے، 200 سال یہاں کی خون چوس چوس کر انگلینڈ کو آباد کیا، لندن کو آباد کیا، سمجھ برطانیہ کو، برطانیہ میں تو کچھ بھی نہیں تھا. اس ملک میں اتنی دولت تھی، اب بھی بہت دولت ہے، اس ملک کو اللہ نے بہت مالا مال بنائے ہوئے، اس کو پہلے زمانے میں آج سے تقریباً 2000 سال پہلے اس کو سونی کی چڑیا کہا کرتے تھے، سونی کی چڑیا، لوگ وہاں سے آتے تھے یورپ سے، امریکہ تو اس وقت دریافت بھی نہیں ہوا تھا، امریکہ میں اپنے لوگ تھے، لیکن اس بلزم والوں کو پتہ نہیں تھا کہ وہاں بھی کوئی بلزم ہے، وہ تو کولمبس نے اس وقت وہ ڈھونڈا تھا. تو یورپ کے لوگ بلکہ یہ کولمبس بھی آیا تھا اس ملک کو ڈھونڈنے کے لیے، کیونکہ خشکی پر آنے میں بہت تکلیف ہوتی تھی، جیسے آج کل ہمارے لوگ خشکی کے راستے سے جاتے ہیں یورپ، تو راستے میں اکثر لوگ اس کو خود کو مار لیتے ہیں، اس طرح وہ بھی جب وہاں آ جاتے تھے خشکی میں تو راستے میں ان کو لوگ قتل کر دیتے تھے. تو واسکوڈے گاما اور کولمبس دو ملاح تھے، ان دونوں نے ارادہ کیا کہ ہم سمندر کے راستے پر ہندوستان کو ڈھونڈیں. تو کولمبس جو ہے وہ راستہ بٹر کیا تو سیدھا چلے گئے امریکہ، امریکہ سے دریافت کیا تھا، تم اسکولوں میں پڑھا ہوگا کولمبس. اور واسکوڈے گاما یہ نام تم نے سنے کبھی سنے؟ ہاں، اس نے وہ ایسے آیا افریقہ سے ارد گرد سے افریقہ تو بہت نیچے تک ہے وہاں سے، اور سیدھا آیا یہاں پر کلکتہ میں ڈالی بجے یہاں پر اتر گیا، سمجھ گیا. یہ ملک انہوں نے ڈھونڈا تھا، یعنی اس نے ایران سے ایسے آسانی سے نہیں ملتے. تو اس وقت امام راضی رحمت اللہ علیہ بات میں کر رہا تھا کہ امام راضی رحمت اللہ علیہ کا ہمارے پر بہت زیادہ احسان ہے، اس کے ساتھ ہم پٹھان تقریباً بولے کے پھر ہم تقریباً 500 یا 550 سال پہلے آئے ہیں افغانستان سے، اور یہ بولے کے لیے تقریباً 900 سال پہلے آئے ہوئے ہیں. امام راضی کی تفسیر ہے، تفسیر کبیر اکثر بات میں بیان کرتا ہوں اس کی بات، سورۃ یونس جو میں نے آیت پڑھی تھی، ہاں شفاعت اللہ، یہ بابی ہمارے سفارش اللہ کے ہاں، اس کی نیچے امام راضی رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ ان وضعوا ھذہ الاصنام بصور انبیاء و صلحاء، انہوں نے لات منات اور زار وغیرہ جو شکلیں بنائی تھی، یہ پیغمبروں اور نیک اولیاء کی شکلیں بنائی ہوئی تھی انہوں نے، اور ان کا عقیدہ تھا کہ جب ہم ان کی تعظیم کرتے ہیں ان شکلوں کی، تو اصل بابی جو ہے اس کی روح آ کر ہماری فریاد اللہ کو پہنچاتے ہیں. امام راضی کی بات ہے کہ مکی کے مشرک جو لات و عزا اور وغیرہ ان کی بتوں کی جو پوجا کرتے تھے، تو ان کا یہ عقیدہ تھا کہ جب ہم ان کی تعظیم کرتے ہیں، ہم ان کو پکارتے ہیں، تو یہ ہمارے سوال اللہ کو پہنچاتے ہیں. یہ آج مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ نہیں ہے کہ آپ تو بابوں کی پاس نہیں جاتے ہیں، بابا ہمارا کام کرتا ہے، کرتا تو اللہ ہے لیکن بابا بیچ کا وسیلہ ہے. آج یہ لکھتے ہیں امام راضی 900 سال پہلے، وہ نذیر فی ھذا الزمان استغاثة كثير من الخلق بتعظيم قبور الأكابر على اعتقاد أنهم إذا عظموا قبورهم يكونون لهم شفعاء. ونذير في هذا الزمان مكي كي مشركو كي الشرك كنمونا أماري زمان من نوس وصار فيني استغاثة كثير من الخلق بتعظيم قبور الأكابر بوسي لغو كمشغول هنا
اولیاء کی قبروں پر على اعتقاد اس عقیدے پر کہ اتم اذا عظموا قبورهم کہ لوگ جب ان قبروں والوں کی تعظیم کرتے ان کو جھکتے ان کا نظر نیاز کرتے یہ قبروں لب شعب شعب یہ ہماری یہ کیلے سفارش سفارش بن جاتے ہیں یہ نو سزار پھیلے کی بات ہے آج بھی وہی بات ہے تو مکہ کے لوگ خود کو مسلمان کہتے تھے نبی اکرم کو بے دین کہتے تھے خود کو دین ابراہیم پر کہتے تھے اور نبی اکرم کو دین ابراہیم سے نکلا ہوا ثانی کہا کرتے تھے قرآن کریم جو پڑھا آج بھی جو لوگ قرآن پڑھاتے ہیں پہلے پہلے ان پر بھی پتو شروع ہو جائے کبھی کہتے ہیں یہ پیری ہے کبھی کہتے ہیں یہ وہابی ہے کبھی کہتا ہے یہ دیوبندی ہے بھائی قرآن کریم نہ دیوبندی ہے نہ پنجیری ہے یہ اللہ کی کتاب ہے جو بھی پڑھا ہے اس کو بیٹھو بس یہ مت دیکھو پنجیری پڑھا اس کو بیٹھو دیوبندی پڑھاتا اس کو بیٹھو تم کہو کو تم کوئی تو پڑھاتا نہیں واقعی بات ہے یہ انگریزوں کے زمانے سے انگریزوں نے مشہور کیا ہوا تھا کہ اس قرآن کے لیے 16 علوم 14 علوم 18 علوم چاہیے کسی نے 14 علوم ذکر کیے یہ انگریزوں کی پٹو تھے انگریز جب اس ملک میں آ گئے ان کا پاؤں نہیں جم رہا تھا یہاں پر انگریزوں کی پاؤں جم نہیں رہتے یہاں پر کیونکہ اس وقت مسلمان کو چھوڑتے نہیں تھے دونوں نے اور ان کو یہ بھی پتا ہے جب مسلمان کے پاس قرآن ہوگا تو قرآن اور کبھی نیچے آ بھی نہیں سکتا قرآن اور مسلمان ہمیشہ اوپر ہوگا وَأَنْتُمُ الْعَلَانَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ اور تم اوپر رہو گے او مومنان او لوگو اگر تم ایمان والے ہو اور ایمان قرآن کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتا ابھی تم پر میری باتیں عجیب لگے گی کہ یار ابھی تو ایمان والے ہیں اللہ آپ کو ایمان نصیب کرے ہمارے بھائی ہو تم لیکن جس پر گزرا ہو نا اس کو پتا ہوتا ہے تم کر نہیں گزرے ہم نے یہ آج کل تم جس حالت پر ہو یہ حالت ہم پر گزرا ہے یعنی قرآن کی بغیر زندگی ہم نے گزاری ہے ہم کو اپنا عقیدہ معلوم تھا کہ اس ہمارا کیا عقیدہ تھا جب ہم نے قرآن سیکھا پڑھا قرآن میں سوچا تو آپ کو پتہ چل گیا کہ آپ کتنے پانی میں ہیں قرآن جب تک نہیں پڑھا ہوگا تو تم مسلمان خود کو کہتے ہو ہم بھی کہتے ہیں ہم تو مسلمان ہو خدا تم کو جنت میں دے پہنچا رہے لیکن جب تم قرآن پڑھو گے تو تم کو پتہ چل جائے گا کہ ہمارا ایمان کیا تھا ہمارا ایمان بچاؤ والا تھا یا نہیں تھا بچاؤ والا جب قرآن پڑھو گے نا انشاءاللہ تو تم کو پتہ چل جائے گا کہ آج کا جو ایمان تمہارا قرآن سے پہلے یہ قرآن یہ ایمان نجات والا ہے یا نہیں ہے ابھی تو ہم کہتے ہیں خدا تم سب کو ہم سب کو جنت میں لے جائے اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں لیکن اللہ نے جو اصول مقرر کیے جنت میں جانے کے لیے وہ تم کو قرآن کے اندر پتہ چلے گا اس کا بغیر قرآن کریم کی سیدھے کے آدمی شرک سے نہیں بچ سکتا چاہے کتنا بھی بزرگ ہو چاہے کتنے بھی داڑھی لمبی ہو کتنا پڑھ کر بھی باندھا ہو جب قرآن نہیں سیکھا ہوگا وہ شرک سے نہیں بچ سکتا یہ تقریر میں اردو میں کرتا ہوں تو ختم ہو مت ہو جا ان شاء اللہ تفسیر میں سن تو کبھی کچھ تو میں کروں گا کیونکہ یہ بہت دور سے آئے ان کو بھی پتہ تھوڑا چل جائے ہمارا ایک ساتھی ہے وہ کہتا ہے کہ ایک مرتبہ کچھ ایک میں درس پڑھا رہا تھا تو ہمارا درس تو اس طرح ٹائٹ ہوتا ہے توحید کا بیان اور شرک کا رد تو ایک آدمی بیٹھا تھا جب میں نے درد ختم کیا تو وہ میرا مہمان تھا کہتا ہے کہ یار تم نے توحید تو اچھے بیٹھ کے لیکن یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے میں نے کہا کیسے کہتا ہے تھوڑی نرمی کے ساتھ تھوڑی نرمی میں نے کہا نرمی اور گرمی یہ تو اللہ نے جس طرح نہ کہتا نہیں تم نے تو تھوڑا سختی نہیں کرنی چاہیے نا تھوڑی نرمی حکمت کے ساتھ یہ سمجھ گیا کہ آدمی تو بس یا سیدھی ہے یا نہ سمجھے وہ نے کہا ٹھیک ہے ٹھیک ہے تھوڑی دیر بعد کو کہا چلو تھوڑا چکر بھی لے جانے کہتے تو ہی تو ہم بھی کہتے کہ اللہ سے ہونے کے اپنے مخلوق سے ہونے کے اپنے لیکن ہم تھوڑا ترتیب کے ساتھ حکمت کے ساتھ بیان کرتے ہیں تم تھوڑا سختی کر رہا ہو تھوڑا نرمی کرو یہ آدمی یہ ہمارا ساتھ کہتا کہ میں سمجھے کہ یہ آدمی ابھی اس کو میں ترقی کے لیے میں ثابت کروں کہ تمہارا ایمان نہیں ہے
اگر تمہارا ایمان ہوگا تو تم اندر بھی نہ کرتے قرآن کے اندر بھی کرے تم اللہ کو طریقہ سکھا تو اللہ نے جس طرح کہا اس طرح تم دیکھ اللہ نے جس کو کالا کہا تو کالا کہو اللہ نے جس کو سفید کہو تو سفید کہو اللہ نے جس کو چت کبرا کہا اس کو چت کبرا کہو اللہ نے جس کو شرک کہتے اس کو شرک کہو جس کو توحید کہتے تو توحید کہو خیر نے کہا کہ میں تھوڑی دیر بعد میں نے کہا چلو جی بھائی کی تھوڑا چکر لگاتے ہیں کہتے ٹھیک ہے کہتا کہ ایک قبر تھی ایک درگاہ تھی میں وہاں گیا ان کو میں لے کے گیا میں اندر گیا کہتا میں نہیں جاتا میں نے کہا کیوں کہتے تو شرک میں نے کہا نہیں بھائی یہاں پر اندر آنا شرک نہیں میں تم کو ابھی بتا دوں شرک کیا آؤ تھوڑا کہتے نہیں تو شرک میں نے کہا تم آؤ تھوڑا بڑا میں تم کو ایک بات دکھانا چاہتا ہوں جب اندر گئے تو کہتا ہے میں نے اس سے کہا کہ چادر جو بابا کے اوپر پڑا ہوا ہے یہ جائز ہے یہ تو شرک ہے میں نے کہا اس پر جو جھنڈی جو لوگوں نے لگائے ہیں یہ جائز ہے کہتے نا نا یہ تو دھارنا جائز میں نے کہا ٹھیک ہے یہ تو سمجھ لو کہتے ہاں میں نے کہا گناہ ہے کہتا ہے گناہ ہے میں نے کہا تھوڑا اس چادر کو بابا سے ہٹاؤ میں نے کہا ہٹاؤ تھوڑا چادر کہتا ہے میرا دل تھوڑا ڈرتا ہے میں نے کہا یہی شرک ہے تمہارے اندر یہی وہ شرک ہے تم اس بابا کی چادر کو ہاتھ لگانے ہی میں تمہارا خیال ہے کہ میں اس کو ہاتھ میں لگایا نہیں اور بابا نے مجھے مارا ہے بابا کے پاس بندوق کے کتوں کو مارتا ہے بابا کے پاس پستول ہے کچوری ہے کباب ہے کیا چیز ہے کہ وہ کب مارے گا تم کو کہتے ہیں کچھ بھی نہیں کر سکتا لیکن میرا دل ڈر میں نے کہا یہی وہ شرک ہے تم نے قرآن پڑھا نہیں تم کہ تم دعویٰ کرتے ہو اللہ سے وہ بھی کہتی مخدوم سے تم اس بات کو سمجھتی نہیں ہو پھر کہتا ہے کہ میں نے اس چادر کو ایسا سمیٹا وہاں سے اور میں نے چونکہ وہاں لوگ نہیں تھے مجھے اور اگر تو میں نے اپنے بغل میں اٹھایا اور باہر لے رہا میں نے کہا یہ ہے تم شرک جب تم نے قرآن نہیں پڑھا ہوگا تو شرک تمہاری کسی رنگ میں اندر ہوئے گا شرک نکالنا ہے تو قرآن کے رنگ کو بیٹھو گے اور اگر شرک ہوگا تو یاد رکھو اللہ شرک کو معاف نہیں کرتا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء ومن یشرک بالله فقد ضل ضلالا بعیدا ان اللہ بے شک اللہ لا یغفر نہیں بخشتا من یشرک بہ اس کو جو شرک کرے اللہ کے ساتھ ومن یشرک بالله اور جس نے شرک کیا اللہ کے ساتھ فقد ضل ضلالا ضلالا بعیدا یعنی گمراہ ہوا گمراہی دور کی میں شرک اللہ معاف نہیں کر رہا زنا کو معاف کر دے گا اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے شرک بھی معاف کر دے اللہ کے لیے مشکل شرک معاف کرنا بھی اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے لیکن قانون اللہ نے بیان بنایا ہے جو آدمی شرک کرے گا اور مرے گا اس کے لیے معافی نہیں ہے ہاں زندگی میں توبہ کر تو ٹھیک ہے بلکہ مشرک کے لیے اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ اس کے لیے جب مر جائے تم بھی دعا نہ کرو جب تم تمہیں بخشتا نہیں ہو تو دعا کیوں کر دو اور مشرک کا کوئی عمل مقبول نہیں ہے جو شرک کرتا ہے نا جو شرک کرتا ہے اس کا نہ نماز قبول ہے نہ روزہ قبول ہے نہ حج نہ عمرہ نہ خیرات نہ زکات کچھ بھی نہیں بلکہ اس کا نکاح بھی نہیں ہوا مشرک کا نکاح نہیں ہوا تھا اپنی بیوی کے ساری بات کیا کروں یہ قرآن کریم کی بات میں کر رہا ہوں آٹھویں پاری کی آیت نمبر 88 سورہ انعام ذالک ھو اللہ یہدی بہ من یشاء 18 پیغمبروں کا بیان کر کے کہ کسی نے باپ کو بیان کیا کسی نے چاچاؤں کو مصیبت دی لی تو آخر میں فرمایا ذالک یہ اپنی بڑوں کو بیان کرنا اور مصیبت پر ڈٹ جانا خود اللہ یہ اللہ کی توفیق ہے یہدی بہ من یشاء توفیق دیتا ہے اس پر جس کو چاہے ولو اشرکو اگر یہ 18 پیغمبر فرض کرے گا انہوں نے شرک کیا ہوتا ولو اشرکو اور اگر یہ پیغمبر شرک کی ہوتے کوئی بھی ان میں سے لہبتان ما کانوا یعملون تو خامخواہ برباد ہو جاتے ان سے وہ جو عمل کرتے تھے پیغمبروں کے عمل یعنی فرض کرو اگر میرے پیغمبر شرک کرتے تو کیا برباد ہوتا
तो हम अगर शिर करेंगे तो हमारे अमाल बर्बाद नहीं होंगे। और हमारे नबी अलैहिस्सलाम तआला फरमाता है 24वीं पारे में सूरत ज़ुमर आयत नंबर 63 में وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَحَبَطَنَّ أَعْمَالُكُمْ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَيَقِينًا وَحِي كِي گئی ہے تم کو وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ اور وحی کی گئی تھی ان پیغمبر کو جو تم سے پہلے وحی ہے لئن اشرکت اگر تو نے شرک کیا تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے اور خام خواہ تم ہو جاؤ گے گھاٹے والوں میں سے۔ تو نبی صاحب تو شرک نہیں کرتے تھے، یہ ہم کو اور تم کو سنانے کے لیے کہ اگر میرے محبوب پیغمبر خدا نے کرے اگر وہ بھی کر دو تو اس کی بھی سارے بات اکال جاتے ختم ہو جاتے۔ بات شرک ہے کیا؟ ہمارے ملک میں یہ مصیبت ہے، یہاں پر کسی کو توحید کیا کہتے ہیں، خدا کو ایک ماننا، ان سے کہو کہ مکی کے مجھے خدا کو دو تو نہیں مانتے تھے، وہ ثابت کرو کہ وہ دو خدا مانتے تھے، اولاد کو تو خدا نہیں مانتے تھے، اوزا کو خدا نہیں مانتے تھے، مولاد کو خدا نہیں مانتے تھے، وہ تو کہتے ہاں اولا شفاعت ہے اللہ، یہ ہمارے شفاعت تھے، اللہ کو تو ایک مانتے تھے، بیچ میں واسطے، اس واسطے کو شرک کہنا کہ بند ہو۔ تو بعد کہتے ہیں کہ جو دو خدا مانتے ہیں، بعد کہتے ہیں شرک یہ کہ قبروں کو جو یہ بتوں کو تو جو سجدہ کرے، بھائی بتوں کو سجدہ کر رہے ہیں یقیناً شرک ہے، لیکن یہ مکمل شرک نہیں ہے، یہ شرک کے قسم ہے۔ زندہ آدمی کو سجدہ کرو یہ بھی شرک ہے، قبر کو سجدہ کرو یہ بھی شرک ہے، سمجھ گئے، یہ بھی شرک ہے، اور اللہ کی صفت کسی اور کے لیے کہو گے یہ بھی شرک ہے، اللہ کے ساتھ شریک کرنا کسی صفت میں، اور یہ معنی کون کرتا ہے؟ آج سے تقریباً 200 سال پہلے ایک شخصیت گزری ہے، شاہ عبد القادر دہلوی رحمت اللہ علیہ، جو شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ کی بیٹی ہیں، پردن ہیں، اس کی کتاب میں موضع موضع ہے قرآن تفسیر سورت بقرہ دوسری پاری کی 221 نمبر آیت کی دیجئے، وَلَا تَدْخُلُ مُشْرِكَاتٍ حَتَّى تُؤْمِنَّ وَلَا مَاتُمْ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مُشْرِكَةٍ وَلَوْ عَجَبَتْكُمْ، اس آیت کی دیجئے۔ شاہ عبد القادر دہلوی رحمت اللہ علیہ وہ لکھتے ہیں کہ پہلے مومن اور کافر میں رشتہ ناتا جاری تھا، اس آیت سے حرام کہہ رہا، جب یہ آیت اتری ولا تدخل مشرکات تو اس آیت کے بعد حرام پھیرا، پھر دیتے ہیں مرد یا عورت نے شرک کیا تو نکاح ٹوٹ گیا، اگر مرد نے شرک کیا تو عورت مسلمان رہ گئی، مشرک تو نکاح ٹوٹ گیا، اور اگر عورت نے شرک کیا تو مرد مومن ہوگا تو نکاح ٹوٹ گیا، مرد یا عورت نے شرک کیا تو نکاح ٹوٹ گیا۔ شرک کیا ہے؟ تو آگے لکھتے ہیں شرک یہ ہے کہ اللہ کی صفت اور میں مانے، یہ نہیں کہ شرک یہ کہ دو خدا مانے، یا شرک یہ کہ بت کو سجدہ کرنے نہیں کہا، شرک یہ ہے کہ اللہ کی صفت اور میں مانے، یعنی کسی کو عالم الغیب مانے اللہ کی طرح، کسی کو مشکل کشا داتا کہے، کسی کو عالم الغیب مانے، کسی کو حاضر ناظر مانے، خیر و شر کا مالک مانے بغیر اسباب کے، یہ شرک ہے۔ اگر یہ شرک کسی نے کیا تو لہ بطن عملو، تمہارا عمال برباد ہو جائے گی۔ قرآن کریم کے بغیر شرک سے بچاؤ ممکن نہیں ہے، ایمان کا دعویٰ کرو گی بھی لیکن ہوگا بیچ میں کچھ کچھ کالا کالا ہوگا۔ وما اکثرهم باللہ وما يؤمن اكثرهم بالله الا هم مشركون، اللہ نے پہلے سب کو اطلاع دی، وما يؤمن اكثرهم بالله ایمان نہیں لاتے اکثریت لوگوں کی اللہ پر، الا هم مشركون مگر یہ ہوتے ہیں مشرک۔ سورۃ یوسف آیت نمبر 113 میں دیکھو،
میں اس لیے حوالہ دیتا ہوں کہ تم اپنی گھر میں اس کو ڈھونڈو پھر. اور ہمارے امید اکثر مل رہا ہے اور ایمان نہیں لاتی اکثریت لوگوں کی اللہ پر اللہ مشرکون مگر ایسے مگر یہ کیے ہوتے ہیں مشرک کہیں گے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور کہیں گے کہ بغیر رسول کے اللہ مدد نہیں دے سکتا کہیں گے لا الہ الا اللہ دوسروں کو مشکل گوشا داتا اور غوث الاظم کہیں گے یہی شرک ہے سب چیز ارے بغیر قرآن کریم کی اس گندگی سے نکل نہیں سکتے شرک گندی چیز ہے انما المشركون نجسون انما المشركون نجسون یقین مشرک پلیت ہے پلیت ہے گندے ہیں لا کرمت مسجد حرام بعد حرام بہادا اس سال کے بعد ایک پلیت لوگ یہاں پر آ نہ جائے سمجھ گئے تو قرآن کریم اس لیے اللہ نے اتاری کہ لوگوں کی عقیدہ ٹھیک ہو جائے اب بھی جو نبی علیہ السلام کا پیغمبر تھے اس نے قرآن کی بغیر تو ہی کا بیان نہیں کیا اگر کوئی ثابت کر سکتا ہے کہ نبی علیہ السلام نے قرآن نزول سے پہلے تو ہی بیان کیا تو ہم کو بتا دے جو لوگ قرآن نہیں سمجھتے ان کو نہیں چاہیے کہ وہ تو ہی کا نام لے وہ بیان نہیں کر سکتے وہ غلطی کریں گے اس میں قرآن کریم کی اندر تو ہی بیان کرنی چاہیے اس کتاب کو ہاتھ میں پکڑ کر تو ہی بیان کرو تو ہی سمجھ نہیں سکتا آدمی جب تک قرآن نہیں پڑھا اسی وجہ سے شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ نے تحفت الموحدین اس کی کتاب ہے چھوٹی سی فارسی میں ہے اردو کا ترجمہ بھی یہاں ہوا ہے اور نیٹ پر بھی ہے تحفت الموحدین میں پردے دے دو تو وہ نکل آئے گا آٹھویں صفحے پر وہ لکھتا ہے کہ مسلمان کو چاہیے جب بچہ 8 سال کا ہو جائے تو اس کو قرآن بامانہ با ترجمہ سکھانا چاہیے کیونکہ اس کا عقیدہ پہلے سے درست ہو جائے بچپن سے ابھی وہ مکلف نہیں ہے 15 سال کا نہیں مکلف نہیں ہے اللہ کے احکام پر جاری نہیں ہوئے وہ 8 سال کا ہے لیکن ابھی سے اس کو قرآن سکھاؤ مانا کے ساتھ اس کا عقیدہ ابھی سے ٹائٹ ہو جائے کیونکہ جب جوان ہو جائے گا اور عقیدہ غلط ہوگا تو جہنم میں بنے گا تو یہ کچھ باتیں تھیں قرآن کریم کی اہمیت کے لیے میں بیان کر رہا تھا ابھی آپ لوگوں کو میں نے جو باہر سے آئے دور دور سے کچھ باتوں کے لیے یہی باتیں ابھی باقی یہ سورت جو میں پڑھاتا ہوں ان میں یہی باتیں ہیں لیکن ابھی میں اس کو پشتوں میں بیان کروں گا کیونکہ بعض عورتیں ہیں یہاں پر وہ اردو نہیں سمجھتی وہ دیہی لوگ ہیں یعنی دیہات کے ہیں عورتیں شہر میں جو ہے ہمارے پٹھانوں میں ان کو بھی تو اردو آتی ہے یا اسکول جو جنہوں نے پڑھا ہے ان کو اردو تو آتی ہے لیکن جو لوگ دیہات کے نا بڑی بوڑھی ہیں نا وہ نہیں سمجھتے وہ بھی بہت دور دور سے آئے چار سدا سے آئے ہیں رستم سے آئے ہیں تو ان کے لیے اس طرح یہ فروسا وغیرہ یہاں سے اس علاقے سے آئے ہیں تو ان کے لیے میں پشت میں بھی یہ ختم ہے پشت میں کروں گا ہاں قل هو الله احد دی صورت سورت اخلاص ہوئی اخلاص مانا سپا کو دے سے شے سپا گئی خالص کو دے ایمان خالص کری اگر دو جمعہ اردو کے ہوئے کہ مگر دو قرآن کریم تو ایمان نہ خالص کی گئی دا صورت ایمان خالص کری ایمان کے کرے کٹ ہو ایمان کے کرے سرگرد ہو دن ایمان تار نجات نشرت ہو دک ایمان لکتر چی ابراہیم علیہ السلام بیلو فائر فریقین احق بالامن کن تم اتعلمون کون سا دو گروہ میں تھے احق بالامن لا کے امن پر کی لئے امن چاہیے اگر تم سچے ہو بتا دو تو چپ ہو گئے یہ ابراہیم علیہ السلام کا ایک مناظر ہے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کے ساتھ اپنے قوم کے ساتھ ایک مناظرہ کیا ہے ساتویں پارے میں وہ مناظرہ اللہ نے ہم کو بیان کیا سورت الانعام آیت نمبر 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 واذ قال ابراہیم لابیہ آزر اتتخذ اصناما آلہہ انی اراک وقوم فی ضلال مبین وکذلک نوری ابراہیم ملکوت السماء والارض وليكون من الموقنین فلما جن علی اللیل رأى قوما قد قال هذا ربی فلما فلق قال له رب العالمین یہ آیت آخر میں اپنے قوم کے ساتھ ایک سخت مناظرہ کیا ہے ان پر ساتھ
پتوی نگا سات پتوی آج کل تو دیکھ کہتے ہیں یہ پتوی لگا دے بابا یہ ہمارے بابا نے سات پتوی لگائے دو پتوی لگائے اپنی باپ پر چاچاؤں پر ماموں پر دو پتوی گمراہی کے اور پانچ پتوی شرک کی لگائے شرک کے فتوا ہم نہیں لگا دی تو قرآن کے لیے لگاتے اور تمہارے بابا نے فتوی لگائے تو جب یہ سات فتوی ختم ہو جاتے تو پھر وہ پوچھتا ہے فَأَيُّ الْفَرِيقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ ان کو تم صادقین میں یا سوچ ہم دو گروہ ہیں میں واحد ہوں تم شرک کر دو ابھی کون سا گروہ لائق ہے جو اس کو امن مل جائے دنیا اور آخرت میں وہ چپ ہو گئے وہ تو نہیں بتا تھا اس کو تو ابراہیم علیہ السلام کو تو برابر کیوں ہوتا پھر خود کہتا ہے الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا ایمانًا بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ الَّذِينَ وہ لوگ جنہوں نے ایمان لایا وَلَمْ يَلْبِسُوا ایمانًا بِظُلْمٍ خیال نہیں سیدھا ابراہیم کرتا وہ تو وہی وہی فائل فریقے نے کم آئے ہوا ڈالا دو بور ڈالنا احق بالامنی لائے کا تھا چاہتا ہم امن ملے اور دنیا ملے تھی کچھ رکھتے ہوا ہے تو ہی دلی شروع تو پیو تا پڑھوئی الذین آمنون آقا ذات ایمان راوڑے دے ولم یلبسوا ایمانہم بظلمن اونی نے گڑوٹے پر ایمان پریمان کی شرک و شرک در شرک ملاوڑی بکے دے کرے یا اللہ مدد ویلی یا فلان مدد نہیں ویلی نفلان کی کوئی سیدہ نہیں ویلی الَّذِينَ آمَنُوا آقَدَا چیمائے راوڑ دے چیتا یا اللہ کارتا دے مشکل گشا دے داتا دے وَلَمْ يَلْكُتُوا ایمَانَمْ بِدُوْمِنَ انی دے کر رکھتے پریمان کی شرک و شرک ملاوڑی بکے دو اللہ کرم والآمن دکا خزان دیر پار آمن دے دے لے بچا دے وہ محتدون اور دکا ہر مصمد آرہا آنی چشید شرک ملاوٹ را دے بیمان کے ایمان ختم شد اگر دے نجات سبب دن جوڑی ہمیں جہنم کر دے تو دی صورت کے دو چمن کے وہ دیکھ ایمان خالص کہی قول اللہ احد و اللہ یو دے یو خدوم ایمان یو خدوم یو زید عمر بکر تو دیا ہو جاتے نبی صاحب یا ہو عبقر زندی کیا ہو تو سب کیا ہوتے خدای بیا اور زمین اندھا خبیا مشابات رہا ہے علیہ زکبیت نیشے ہو دا اللہ پشاند اس سوک نیشے پہ اس صفت کے اللہ در اس شے مشابات نیشے کو رہا پیسے صفت کے اصل کے زیہ ویما تیہ ویما تو دیا ہوئی ہو خوبہ کا نامہ خطا دوئی اللہ صاحب اللہ دا دے چھے اللہ دے صبر صبر کوئی بینیاں تھا بینیاں دے چھے چھا دے جب دی عدبال عدد پورا گئی دے تو بینیاں ز صبر نیما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبر نو صبر پوچھے جبریل اسلام صبر نرے اللہ یہ ہو دے جبریل یہ ہو دے وہ صبر نرے رسول اللہ اسلام یہ ہو دے وہ صبر نرے زو بھی آئے ماں تو بھی آئے وہ صبر نرے دا چھے صبر چی سمت دے حجت پرکے در آرچ حجت دنوں پرکے اخبر اچاند حجت نشتے لگا گو رہے کہ دنیا کی اچھت مخلوقات پیغمبران دی در پیغمبران اچھت مخلوقات در نشتے سوکو ایسو کو نہ فرشتے آدمتوں لیکن دکا پیغمبران قرآن کریم چکر توحید ثابت ہے جو پی وجودات در کے ثابت ہے بدلال نقلیہ در پیغمبران حالات دکھر میں جو گو رہا لیکن پیغمبر نے بیماری پر آگر ہے وزاد ایمان اور کنشو وَایُوب اِذْنَا لَا رَبَّرُمْ عَدْنِيمَا سَنَوْزُرُمْ وَانْتَرْ حَبُرْرَحِمِينَ آیات قیوب علیہ السلام اِذْنَا لَا رَبَّرُمْ کَلِچِ پُرْيَادُكَ نَعَدَا تَدَرَعَ کَلِچِ پُرْيَادُكَ پَرَبْتَ عَوِبِ عَدْنِيمَا سَنَوْزُرُمْ وانتار ہم راہیمین آتی دیر رحم کرتے رب کو تو اللہ تمہارا رحم کی اللہ ہوئی فرس جبنا رہو مالا غصوات قبول کو فکشبنا مابی من ذرین ندر اکمات آگنا آغش تکلیف پاکو تو سمدو ایو بس سب سمدو کہ سمدو دانا میں تکلیف در رہو لے پر ہے اپکو دارے گے یونو سردان والے سبی سفارے آتمت
تراتی تراتی پچاسی چیاسی سورت انبیاء یونس علیہ السلام ستاسی اتاسی نمبریان واتیا اتاتیا دے یونس ارکا تمہیں خیٹا کے نخط دے وَذَنُّونِ اِذَامَ مُغَادِمًا فَضَنَّ لَنَا تَرَعَلِهِ فَنَادَ فِي ظُلُمَتْ اللَّهِ إِلَّا إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ یا اللہ تمہیں خیٹا کے نخط دے ماں وَتَيَ نِشَمْ زَان نِشَمِسْتَي بُن سُبْ نِشَ چِمِ اُبَاسِ اللہ تم ہی اُبَاسِ نِشَ اللہ فَرْتَ جَمْنَا لَهُ مَانَا سُوَرْتَ مُلْكَ وَنَا جِنَا مِلْغَمِ اَفْلَاس بِكَ دَغَمْنَا دمائی شیٹا کی تاس چردے اوکوٹا کی صحبت کی تاکہ میں بجلی اَفْلَاوِ وَقَذَارِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ عَدَدْ چَرَنِي خِرَادَ وَمُؤْمِنَا چِ مَا دَوَالُ خِلَاسَ ہوگی دا چِ عرف و تقریب کے بعد کن عرف و گیرے عرف و دشمنائی کی گیرے پبل سے مصیبتوں کی گیرے دا وزیبہ کا بس وَلَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ تو کر رہے ہیں تماشی بعد دا وزیبہ کا وایا وایا بیشمیر ہے وایا جسور ہے میرے سے لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ کتنی بھی بڑی مصیبت میں گرفتار ہو کوئی آتی تو یوسف صلی اللہ کی دعا پڑھو لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھو یہ انشاءاللہ ہر مصیبت سے اللہ تم کو نجات دے گا یہ بالکل آزمائش ہوا ہے لوگ ہم ادھر تو دعا کہ میرے کو دعا کرو میری دعا مانگو میں کہتا ہوں میں بہت سے لوگوں نے مجھ سے بھی کہا دعا ٹھیک ہے اثر کرتا ہے لیکن یہ وظیفہ ہے یہ دعا ہمارے دعاؤں سے زیادہ اچھا وظیفہ یہ ہے کہ کوئی کتنی بھی بڑی مصیبت میں ہو کہے کہ لا الہ الا اللہ قرآن کریم کماری کتاب ہے شفا لما فی الصدور یہ شفا بھی ہے کسی بھی چیز کے لیے پڑھو یہ تم کو انشاءاللہ شفا بھی ملے گی تو لا الہ الا اللہ اگر اپنے امر دے آغازہ نہیں چیز دے اللہ فرد جمعہ لہم دارو سوال قبول کو مانا غم نخلاف دا وقدار کرو جن مومن دا قدر کی میں اخلاف دا دک کشانی مومن فما اکنو کا ما تواب اخلاف دا نو آج یونس علیہ السلام سامد ہو سامد دے یو خودے وہ سامد خودے دے کنا دارا کی بل پیغامبر دے زکریہ علیہ السلام زکریہ علیہ السلام پیغامبر دے بچے یہ نیشتے آغاز ہوئی وَدَكَرِيَّا اِنَّانَا رَبُّ رَبِّ اللَّهَ تَدَرْدِي فَرْتَ وَانْتَ خِرُ الْوَالِدِينَ اللہ بچے بھی نیشتے زمان جولے تشم اپنے اللہ مالا بچے راکی اللہ ہوئی فَسْتَ جَبْنَا لَهُ مَانْ آغاز وَانْ قَبُلْ كَوْ وَحَبْنَا لَهُ يَحْيَا اَوْمِ بَخَامَتِ يَحْيَانِ مِ بَچے وَاسْرَحْنَا لَوْ دَوْجَا اَخْدَ مَوَلَدَ بَجِي مِلَا قُولُ قَابِلَ اَقْرَا بیاوئی اِنَّا دَا پِنزَلَسْ بِعَمَرَا لِنَا مَخِي فِرْشِدَ غَدَا كِي اِنَّا مِخِنَا دَا پِنَمْبَرَا پِنزَلَسْ قَادُو دَي يُسَارِوَنَا فِي الْخِرَاتَ چِمَنْدِ مِرَوَلِ پَنَيْكُو اِنَّا قَانُوا سَارُوا فِي الْخِرَاتِ وَدْعُنَا رَغَ مَوْرَابَ وَقَانُوا لَنَا خَاشِعِنَا امون دہلی رمات بے واسکو او سکر سڑی بچے نیشتے ادھا زفریہ اسلام آدواغانی کھدا آئی وان چلا تدردی فارتا وان تخیر وار اندام بیرشے او کھدا آئی ربی حبلی ملت کھدوریتا طیبتا اِنَّا قَسَمِيُوا دعا رَبِّ حَبْلِي مِلَدُكَ دُلَتَن تَعِبَتَن وَرَبَدُمَا وَخِمَاتَ رَبَدَرْنَ یہ بچے پاک پاک بچے بڑی بچے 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 پا بڑا چسبارے برابر کرے عرامی بچے پا بڑا رَبْدُلَتَن تَعِبَتَن بچے پاک اِمْنَا قَانْتَن وَحَاب اللہ تو اور کون کے مادرہ کے بچے دشمن دربارے غالب دے عدد نوح علیہ السلام دعو کا فایا ربی اندی مغلومون فاتصر یا اللہ دے کمدور شما زمان باتا دیواغلی سامدو دو حدیث دا کہ سامدو اخبر ویچا پکڑو کر ربی
ربي إني أني مغرور ذكر رشم شيما ذكر دريما فانتظر زما بندتي واخلي الله نصابت دو كنا دات يوضي چه زبندت بوشي بي لب يلد لب يلد نتدوك فيدا دي ولب يولد جابر فيدا مطلب سشم مطلب داشم چه سوك دي فيدا دي سوك جانشي نشته سوك قام مقام نشته چه بي الله بني آغا و بیا سمال شی خبر تا وکی دی ما تو دا دیر رویز صورت دی دا خام خاطر دیا پتا دیا دو بستا پا مانوی دا تقدر بانی پتو دیا دو انشاءاللہ تفسیر و بنا دکا و پا مانوی دا بانی دو انشاءاللہ دا لب یعنی دا سوکتی پیدا نیشی ندی سمانا کوئی اس دی جنا نہیں ہے کہ اس کی بعد وہ سمن بن جائے سمن ہے سمن کو لب یعنی دری لم يولد سر عالم يقول لك بو ان حق بيد اوي تبقى كبيره با سبب كبيره بعد لا بيد خبر ما دم تو تمام كوي چه بعد با تو پر كبيره يا اخر ما نه بس به سر كبيره تو به بس سے بول بسم الله هذا اسم دي سرتا سرتو دی دی تو دار نبی صاحب نے دس تو قران دے دیکھا کہ قران کے دری ہر بندہ ہے تو دور بغیر تفسیر کو دور کا خدا دی دی در سر مناظر تفسیر کو یو توحید دے یو احکام دی یو پتی کے جزا صدا بیان دے تو کوئی کہ در تری بیزا تو قران کریم کا قران کریم میں تین مضامین ہیں بڑے بڑے ایک توحید اللہ کی خدا کے اور ایک تو اس صورت میں اس صورت میں یہ پہ ایک پہنا اور مضمون ہے تو ہی کیونکہ یہ سنو تو قرآن یہ قرآن کریم کا تیترا حصہ ہوا سمجھ گئے ددی صورت بارہ کے راضی جو سڑی پر شپیٹا تو بیا بیا گئے دائی گوڑیاں چر نبیر صاحب نے دلی دی اور دیو چیان خلق کر کے خدا تو بیا بیا وائی دی شپیر نبیر صاحب اللہ کیا تھا پتا وہ جا سنو تو قرآن دی وائی دی کھانا یو پل صحابی ہے داغه بار د شو شکایت شاهد دې ځان راو او په ټول دا تر بیا بیا وای په موس کې ابو دې باندې سره بیل دا د بیا تا به خوب کوي یا هو د دې جو د امیر څرل دا بر جنت ته درته چې دې تر بیا کې په دې ځان کوی کې ان شاء الله ایس تر دې ځان محبت کړو ان شاء الله جنت کې یو سبب ہے صرف محبت نہیں بلکہ اس کو سمجھ سمجھ کر پڑھنا انشاءاللہ اس کے ذات کا قیدہ بیان بنانا جنت کے لئے ایک سبب بن سکتا ہے لیکن اس کو سمجھ سمجھ کر پڑھنا یہ تھی میرے سے پہلے میرے کو بچے نے عربی مولانا تم کو کہا تو قرآن تو آ رہا ہے لیے ادب بڑھا رہا تھی کہ اس میں لوگ سوچیں قرآن صرف الفاظ کا نام نہیں ہے بلکہ اس کی معنی کا نام اور معنی کو سیکھنا فرض ہے معنی کا سیکھنا فرض ہے کیونکہ اس کے اندر احکام ہے چھپی ہوئے ورنہ سے انسانان میرا جنت اگر یہ خنداس جنات میں سے ہو ورنہ اور لوگوں میں سے ہو اللہ ہم کو ان کی شرط سے پناہ دے دے سورت قرآن کریم ختم ہوا لیکن قرآن کا طریقہ یہ ہے کہ یہ ختم نہیں ہوتا یہ قرآن کا بھی ختم نہیں ہوتا یاد رکھو کیونکہ اللہ کی صفات ہے اور اللہ کی صفات کے لیے لو کان بحر مدادر مدادر لکلمات ربی لنظر بحر قبل انتر فر کلمات ربی ولو جینا بیمیس دی مادادا سولوی فاری کی آخری سوز ایک سو دس نمبر آیات یا ایک سو دو ایک سو دکھار دی لو کان اور بحر مدادر لکلمات ربی اگر ایک سارے دریا میرے صفات کی لکھنی بھی کی دی سیاہی بن جائے لنفر البحر تو یہ ساری دریا سیاہی ختم ہو جائے گی کب تک تھا سب کلمات ربی اللہ کی کلمہ صفات کی لکھنی سے پہلے سب ختم ہو جائے گی اللہ کی صفات ختم ہو جائے گی
ولو جئنا بمثل ما تھا، اگر کہ ہم اس کی طرح اور دریا سیاہی لے آئے یہ بھی ختم ہو جائیں گے، اللہ کی صفات ختم نہیں ہوتے، تو جو کہ قرآن اللہ کی صفت ہے ختم نہیں ہوتا، یہ جتنا پڑھو گے نا اتنا ہی لذت دے گا، اس کے ساتھ اٹیچ ہو جاؤ گے نا، جڑ جاؤ گے نا، تو تم کو پتہ چل جائے گا کہ قرآن کریم کیسی کتاب ہے۔ اب آپ کو کیسے سمجھائیں، ایک آدمی تم کو کہے گڑ، گڑ جانتے ہو گڑ، تم کو کہے گڑ میٹھا ہے میٹھا ہے میٹھا، تم تو سمجھو کہ میٹھا ہے، لیکن ابھی تم کو پتہ ہے کہ کیسا میٹھا ہے، جب وہ تم کو اتنا ساتھ دے دے کہ ہاں منہ میں رکھو، جب منہ میں رکھو تو پھر پتہ چل جائے کہ ہاں ایسا میٹھا ہے۔ تو قرآن کریم کے بارے میں ہم آپ کو کتنا بھی کہیں کہ اس میں یہ ہے یہ ہے یہ ہے، ابھی تم کو پتہ نہیں چلتا، جب اس کو بیٹھو گے یا تھوڑا سا اس کو چکھو گے نا تو پھر سب پتہ چلے گا کہ کتنی لذیذ کتاب ہے، یہ ختم نہیں ہوتی، کبھی بھی ختم نہیں ہوتی، کوئی اس کو ختم نہیں کر سکتا۔ اور 10,000 سال اور بھی جن دنیا رہے نا، 10,000 ایک لاکھ سال بھی یہ ختم نہیں، اس کی عجائب جو ہے وہ اس کے لیے انتہا نہیں، اس کی علوم جو ہے وہ ختم نہیں ہوتی، دن بہ دن زیادہ پر زیادہ علوم یہ نکالتا ہے یہ قرآن کریم۔ سورۃ فاتحہ ہم پھر شروع کر رہے ہیں، یہ سورت تمام آسمانی کتابوں کی کا خلاصہ ہے، اس کو میں بس آسان سا پڑھ کر ترجمہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ، اردو کچھ تو دونوں میں پڑھا دو بس جلدی سے، دخلے تم تم سپتنا خاص اللہ دلی سپتنا بدری قسمتی، یو دا اللہ دی اگر مخلوق لوے لاروانی، یو دا مخلوق دی اگر اللہ لوے لاروانی، یو شریک دی انشاءاللہ جب چکر میں اتا ہوں کن کو بچے رب العالمین خار دو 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 سکت لگا اللہ لدی خان رب العالمین پانو کے تمام مخلوقات ہوئے پیغمبران پالی اولیاء پالی فرق نہیں پالی، یہ طول مربوب دی اللہ نے مختار دی بپارتا ہے کہ تربیت دی یو اللہ رب دی باقی طول مربوب دی حجر دی الرحمن عام بروانو ارزاد بدوس بدشمن بکافر بمسلمان بھار سیوانے ارحیم خاص میں ربانو آ رہے ہیں پبو مسلمان نے خاص میں ربانے چھپ کے مسلمان پیدا کری ہوں اب یہ مجھ پر کتاب کو کی بول رہی ہوں اب یہ مجھ جنت تر بود ہدایت خاص میں ربانے دی رحیم کے معنی خصوصیت کا رحمان کے معنی رحمومیت کا پوچھے رحمان دیو دبار دیو رحمان دنیا و رحم و ناخر ہمو ہو نا رحم و دنیا و ناخر دعا رحمان دنیا تو مسلمان پہ کافر پہ دوار بہت میرے بارا اور رحیم وہ دنیا ودا کیا پہ دنیا کے رحیم پہ مسلمان ہے نو چھو قرآن مسلمان پہ میں قرآن کے دینوں نے اور رحیم ودا کیا پہ دنیا کے جانتا ہوں مجھے انشاءاللہ مالک یومی دین مالک دے درد جزا اس کا پاک دین چیز پیار بنی انہوں نے پیغامبر نے دولی ما شفاعت بھئی شفاعت بھئی اور یہ پاس شرطو نے انشاءاللہ بیان ہوتا کہ درد کی بیان ہوتا بیان کی یا کنا ہونو خاص تا عبادت ور چان د نر پیغمبر په عبادت کو د ولی کو د قبر کو او د جوندی کو د بڑی کو د فرق دی کو د بوس کو خدا وای ابي جرا جي کرے قبر ته تر کته کی شه د تر کته کو عبادت ده د رمضان کو بابا دا د عبادت ده د د دوړ بي چا نه مور د بوس کو توای بل چا نه مور ابي جرا جي يا رسول الله تو کو تو کو يا رسول الله تو کو يا پیر بابا تو تر کې د بوس کو نه اہدنا صراط مستقیم کلک کی من پر صراط مستقیم مانی صراط مستقیم قرآن دے وانا آدھا صراط مستقیم فتا بیو صراط مستقیم سنت دے یاسین و قرآن حکیم اندہ کرم المنصرین على صراط مستقیم صراط مستقیم آدھا توحید دے ان اللہ رب یو ربکم فاعبدوه آدھا صراط مستقیم تو کلک کی من پر قرآن مانی اللہ کلک کے من کو سنت مانے اللہ کلک کے من کو توحید مانے دو ابوز کے خدا دریس ہوا لکے مدیو کی بلا کے اچھے باہر راہ شہید نو قرآن تک ہی نہیں آسی بات چھے من کلک کے من قرآن نہ توحید مانے فوئی کے نظام کو اکے نو آسی بات ہے دا کوس نہیں بات پبوز کے دارنگی پر خدا من کو سنت لکے کو سنت دیزان کو اکڑ رہے پغاب کے بھادا ہے کس طرح درجہ سنت دا ستا ہے بھادا ہے تو سنت مطابق دی ستا غم خادی تو آسی بات ہے سرات اللہ دینا پدار دا آگا کسانو بانے مکرکے چیتا پیخصان دے جب پیغمبران دی اسی دیگر شہداء و صالحین دی خدا ہے مردے پدار رکھ لکے تو پیغمبران چل دے جائے تو چاہ بیاس پڑھ گئے
پیغمبران درته داستان د کارو کړی اصله کې صدیق روبت صدیق هغه درته ستا به ځان تقدر واړي شهدا عمر فاروق دی عثمان غنی دی علی رضی الله عنه حسن حسین دا شهدا دی ته دای کدا دی دای د غم تر قیدا داته چې اصله کې او صالحین ټول صحابه دي غیر مغلوب ہے نہ پدار زان کدا چھ غضب پیشے دے مدد دواری نہ پدار دو حیران مرے دو برا دے ہے نا پریشان نہ کی تو دا فرق کرو گے الحمدللہ اولیت کی تمام تعریف خاص اللہ کے لیے کیونکہ تعریف صفات کی قسم کے ایک خاص اللہ کے لیے وہ کسی اور کے لیے کہنا شرک ہو پر ہے اور ایک وہ صفات ہے جو مخلوق کے لیے ہے وہ اللہ کے لیے کہنا جیسے بچہ پیدا کرنا روٹی کھانا تھک جانا سمجھ گیا یہ صفات مخلوق کے اللہ کے لیے کہنا ناروا ہے اور ایک وہ ہے جو مشترک ہے لیکن وہ الفاظ اشتراک کی لفظی ہے الفاظ میں مشترک ہے جیسے دیکھنا جیسے دیکھنا اور جیسے سننا اللہ کا دیکھنا بغیر آنکھوں کے اللہ کا سننا بغیر کانوں کے ہم سنتے ہیں کانوں کے ذریعے اور دیکھتے ہیں آنکھوں کے ذریعے دیکھنا بھی ایک جیسا نہیں ہونا سمجھ گیا رب العالمین جو تمام مخلوقات کا پالنے والا ہے پیغمبروں کا بھی فرشتوں کا بھی اولیاء کا بھی سب کا پالنے والا اللہ ہے لہذا و الحمدللہ اولیت کی تعریف صرف اللہ کے لیے کیوں ہے کہ وہ تمام مخلوقات کا پالنے والا تمام مخلوقات کو محتاج ہے الرحمن عام مہربانی والی ذات ہے دنیا میں کافر پر بھی مومن پر بھی الرحیم اور خاص مہربانی والی ذات ہے دنیا میں مسلمانوں پر بھی اور آخرت میں بھی دنیا میں ہم کو مسلمان پیدا کیا پھر اپنی کتاب کو بٹھایا اور آخرت پر مہربانی ہوگی کہ ہم کو جنت سے لے جائے گا انشاءاللہ ہماری امید اللہ ہم کو لے جائے مالک یوم الدین قیامت کے دن کا مالک ہے اسی دن کسی کا اختیار نہیں ہوگا اگر تمہارا یہ خیال ہے کہ کوئی اور مجھے بچائے گا بھائی نہیں یہ میں پھر عمر بن اخی تیرا بیٹا بھی ولی ہو تم سے باغے گا تو رب تمہارا باپ ولی ہو اور تو گھیرا گیا تو تم سے باغے گا اس ڈر سے کہ میں نہ گھیرا جاؤں سمجھ گئے سمجھ گئے تو مالک یوم الدین اسی دن اختیارات صرف اللہ کے ہوں گے ہاں سفارش چلے گا لیکن سب سے پہلی سفارش نبی صاحب کر کے اس کے بعد جو بچ جائے وہ سفارش کر رہے اس کے لیے سفارش کریں گے اور یا جو دنیا میں شرک جنہوں نے نہیں کیا تھا اگر کسی شرک کے اس کے لیے بچاؤ نہیں ہے اس کے لیے کچھ بھی نہیں اس کے لیے سفارش نہیں چلے گی یہ قرآن کریم پڑھو تو تم کو پتہ چل جائے گا یا کرام لوگ خاص تیری ہی بات کرتے کسی اور کی نہیں نہ کسی پیغمبر کی نہ کسی ولی کی نہ کسی قبر کی نہ بت کی صرف عبادت کی جو بھی قسم ہے جو بھی جز ہے وہ صرف تیری ہی لیے کرتے ہیں ہم مکے کے مشرک کی طرح نہیں کہ اللہ کی بھی عبادت کرتے تھے اور باباؤں کی بھی کرتے ہیں ہم صرف اور صرف آپ کی عبادت کرتے ہیں وہی آ کر سے خاص تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں مکے کے مشرک اللہ کو بھی پکارتے تھے اور بابا کو بھی پکارتے تھے یا اللہ ہم صرف آپ کو پکار یا اللہ مدد کہیں گے یا رسول اللہ مدد نہیں ہوگا یا بوس مدد نہیں ہوگا یا مقبیر بابا مدد نہیں ہوگا یا علی مدد نہیں ہوگا یا اللہ مدد صراط مستقیم اللہ مضبوط کر دے تو جما دے آپ کو صراط مستقیم پر صراط الذین ان لوگوں کی راستے پر انعام تعالی جن پر تم نے انعام کیا جو پیغمبر ہیں صدیقین شہداء صالحین وحسن الخلق رفیقا غیر المغضوب علیہم نو لوگوں کا راستہ ہے جن پر غضب ہوا ہے جو جانتی بوجھتی گمراہ ہیں انہیں علم کے ساتھ گمراہ ہیں دین فروش ہے دین کو چھپانے والے ہیں دین میں تربیت الحق بالباطل کرتے ہیں حق اور باطل کو گڑبڑ کرتے ہیں اللہ کو کی راستے سے بچا ورد والین عورتوں کو گمراہوں کے راستے سے راست پر جو کہتے ہیں کہ ہم کس کا مانیں یہ بھی کہتے ہیں کچھ سارے ملاؤں کا آفت میں اختلاف ہے لہذا ہم کس کا نہیں مانتے عجیب بات ہے
دنیا کی باتوں میں تو کسی کا مانتے ہو. ایک ڈاکٹر کہتا ہے تمہارا یہ بیماری, دوسرا کہ تمہارا یہ بیماری, کوئی کہتے تمہارا یہ علاج ہے, تیسرا چوتھا کہ تمہارا یہ علاج ہے, تو کیا کر دو کہ گھر میں آ کر بیٹھ جاؤ کہنا میں تو کسی کا علاج ہی نہیں کرتا, کیونکہ ڈاکٹروں کا اختلاف ہے نہیں بھائی, تم نے دیکھنا ہے کہ کون سا ڈاکٹر اچھا ہے تو اس سے علاج کرو گے. اس طرح جو قرآن آج تم کہتے ہو کہ مودی آپس میں اختلاف ہے, ٹھیک ہے اختلاف, یہ تو چلے گا. یہ اختلاف تو آدم بابا کے زمانے سے آ رہا ہے ابھی تک, یہ تو قیامت تک چلے گا, لیکن تم نے دیکھنا ہوگا نا کہ خود حق پر ہے اس کی پیچھے جاؤ. اور حق کو فرق نہیں کے لیے میں تم کو بتاتا ہوں, جو آدمی اللہ کی کتاب پڑھا دو سب جو یہ حق پر عالم ہے, یہ پہلی نشانی ہے. جو عالم قرآن نہیں پڑھاتا وہ حق پر نہیں, اس کے پیچھے مت جاؤ, سمجھ گئے؟ چاہے وہ دیوبندی ہو, بریلی ہو, پیر ہو, کوئی بھی خود کو کہے وہاں بھی ہو, جو عالم قرآن نہیں پڑھاتا وہ حق پر نہیں ہے, کیونکہ ہر عالم پیغمبر کا وارث ہے, ہر علماء ورث الانبیاء, اور پیغمبروں کی وراثت یہ کتاب ہے, سمجھ گئے؟ تو پہلی نشانی حق پر علماء کی ہے کہ وہ قرآن پڑھائیں گے. ابھی تک کبھی قرآن اور بھی پڑھا تو اس میں دوسری نشانی بھی پڑھا بتاتا ہوں. جو عالم قرآن پر پیسہ لیتا ہے اسی بھی حق, یہ بھی عالم نہیں, کیونکہ کسی پیغمبر نے کتاب پر پیسہ نہیں دیا ہے, اس کو بھی مت بیٹھو. جو قرآن پر پیسہ کماتا ہے ہاں, اگر غریب ہے تو اپنی طرف سے اس کا مدد کر سکتے ہو, میں یہ نہیں کہتا, اگر غریب ہے تو اس کا مدد کرو بے شک ہو, لیکن وہ کہتا ہے کہ مجھے دو, ایسے آدمی کی مت بیٹھو, وہ فرض نہیں, وہ برت فرض ہے. دوسری نشانی, تیسری نشانی, ابھی ایک آدمی ہوگا وہ تو پیسہ نہیں مانگے گا ظاہر میں, لیکن اس نے کوئی دام بھی چاہے ہوگا تمہارے لیے آگے, سمجھے؟ تو اس کی فرقنے کی نشانی کیا ہے, اس کو بیٹھو, دو دن بیٹھو, چار دن بیٹھو, مہینہ بیٹھو, اگر اس سے تم نے قرآن سیکھ لیا تو سب جو کہ اکبر سارے میں, اور اگر قرآن نہیں سیکھتا تھی تو سب جو کہ اس کے اندر کوئی گندگی ہے. اس وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کی منہ میں برکت نہیں ڈالی. قرآن تو بہت آسان کتاب ہے, لیکن کہ ایک آدمی پیسے بھی نہیں لے گا لیکن اس کو بیٹھو گے قرآن نہیں سیکھ سکتا کوئی, ایک دو دو دن, تین دن, چار دن سوکھا لے تو دن کیوں سب روپیہ کی سنتا کیوں لس کا رکھے ددن پر گری اچھی جو دو بھی نہ سنو ددن نہ سنو چند روپیہ ہوا ہوئی تو بیا دنوں کھپا تو خیر کھپا ہی تو خوب کھپا نہیں سنو بہت خوبا نہیں سکتے وہ اچھا خدا کے ساتھ مل کر رہے دیو گا کہ لس کا گری گری لس کا گری گری ٹھیک ہی بات کوئی دیکھ جائے دور ہو دولے تو آپ کو پہت کری آن دی آپ پہت کری آن دی مفتیات ایسا سدی لیکن قرآن تنس دکی ولی دا غی مطلب دو دا اللہ رضا دا غی مطلب دا اللہ رضا دا اللہ رضا چی مطلب ہی تو دما پر خبرتا ہوں پوشے کنا پوشے کنا ولی دما مطلب دو دا اللہ رضا اوستاسو خیر رکھو دما مطلب دا جی مارا سرا کی دا سو دستا دا سوفان و خبر دن کار کی دی گزار کی دی شو شکر دکا دو او نا نا راستا ہوں لڑوں کا جو حیران و پریشان ہے کہ کن کے پیچھے جائیں ایسے آدمی تو اس کے لیے رونا چاہیے. چوتھی نشانی حق پر عالم کی ہوگی کہ اس سے قرآن سیکھا جائے گا. اگر تم نے اسے قرآن اگر پیسہ نہیں مانگتا اور قرآن پڑھاتا بھی لیکن تم اسے سیکھ نہیں سکتے, ایک مہینہ بیٹھو اور نہیں سیکھ سکو تو چلو اس سے ہاں بیٹھو, یہ پرت آدمی نہیں ہے, یہ بھی خود حیران و پریشان ہے کہ آدمی آمین. اللہ ہمارے اس کوشش کو قبول کر رہے. جس بچی نے ہماری یہ قرآن کریم پڑھا ہے جو جس نے پڑھا ہے تو اس کی ایک بات میں